अस्सलाम वालेकुम। आज की ये मेरी वीडियो स्पेशल तौर पे जो स्पेन में नए आए अफराद हैं उनके लिए कुछ कॉन्सेजोस, कुछ टिप्स काम के बारे में या वैसे स्पेन में रहने के बारे में कुछ कॉन्सेजोस हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा अपने तजर्बे के हिसाब से, या जो सीनियर्स ने या जो पुराने लोग हैं उनसे मैंने सीखी हैं, जो मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। और साथ साथ रिक्वेस्ट करूंगा को और भी दोस्त जो इस लिस्ट में कुछ चीज़ें पॉजिटिव चीज़ें ऐड कर सकते हैं तो वो प्लीज़ लाजमी कीजिएगा, क्योंकि अगर आपकी एक कॉन्सेप्ट से किसी के मुस्तकबिल में फ़ायदा हो जाएगा तो इंशाल्लाह आपको भी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली उसका अवार्ड ज़रूर मिलेगा। और नेगेटिव लोग जो हर वक्त नेगेटिविटी जो है ना फैलाते हैं नए आने वालों के लिए भी, या मतलब वैसे भी कोई पॉजिटिव बात उनसे नहीं हो सकती, तो उनसे गुजारिश है प्लीज़ इस वीडियो से दूर रहें। बहुत सारी वीडियोस हैं टिकटॉक पे, वो जाके इंजॉय करें। तो आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को ये मशवरा दूंगा कि आपने अपनी अक्तितूद पॉजिटिव रखनी है। किसी भी बंदे की नेगेटिव बात से घबराना नहीं है। ये जो अभी आप लोग देखते हैं बहुत सारे मतलब सेटल हुए हैं, ये वो उनके साथ सब ने स्टार्टिंग ज़ीरो से की है। और जब आप पॉजिटिव रहते हैं, आराम से सुकून से अपना विजन अपने दिमाग में रखते हैं, तो बहुत जल्द इंशाल्लाह आप लोग भी यहाँ पे कामयाब हो गए। क्योंकि अगर हम अपने मुल्क को छोड़ के इतने हज़ारों किलोमीटर दूर आ गए हैं तो ये तो अब स्पेन में रह के हमने करना है, और इंशाल्लाह लाजमी आप लोग भी यहाँ पे सेटल हो गए, कामयाब हो गए। सिर्फ ये है कि आपने मकसद को भूलना नहीं है कि मैंने अपनी किसी की के लिए गलत किए बिना मैंने अपना मकसद, मैंने अपनी फैमिली के लिए ये करना है वो करना है, अपने रास्ते से साइड पे नहीं होना। नंबर 2, और ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, वो ये है लैंग्वेज। किसी भी तरह से जैसे भी हो सके, दिन में 4 जगहों पे बेशक आपको जाना पड़े, ऑनलाइन आपको पढ़नी पड़े, जहाँ भी हो सके जितनी जल्दी आप स्पेनिश पे गिरफ्त मजबूत करें। मेरे ख्याल में पता सबको होता है, लेकिन मसला ये है कि टाइम कोई नहीं दे सकता। मैं करीब किसी भी स्कूल का या प्राइवेट जगह का जो है ना वो ढूंढ लें और कोशिश करें वहाँ जाके लैंग्वेज सीखें। नंबर 3, इतनी पॉजिटिव नहीं है खैर, लेकिन बहुत ज़रूरी है, किसी ना किसी डेट कमेटी में अपना नाम लाजमी लिखवाएं, या बैंक के साथ या किसी, ये जो पाकिस्तानियों की बहुत सारी कमेटीज़ हैं, किसी भी कमेटी में आप अपना नाम जो है ना वो लाजमी लिखाएं। बार्सिलोना साइड पे या इस तरह एक आसान शराइत पे, मेरे ख्याल में ये मदनी मस्जिद वाले जो होते हैं इनकी एक मैंने सुना था बहुत आसान है। अगर कोई और आपको नहीं मिलती तो वहाँ जाकर अपना नाम जो है ना वो लाजमी लिखाएं। ये भी एक अहम तरीन कामों में से एक है, ये बात की बहुत सारी परेशानियों से हमें बचाता है। उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट है स्पेशली तौर पे आपके फ्यूचर के लिए, और ये ख़ास कर मैं मर्द हजरात को जो है ना वो इसमें मुखातब करूँगा कि ये जो लेडीज़ का, गर्ल्स का ये जो मामला है, इससे जितना भी आप यहाँ पे स्पेशल तौर पे यूरोप में आप बच सकते हैं, बचें इससे। कोई भी इस तरह का केस अगर आपके ऊपर हो गया तो आज शायद आपको मसला ना बने। बहुत सारे लोगों का मैंने देखा उनकी नेशनलिटीज़ इस वजह से रिजेक्ट हो गई हैं, क्योंकि आज से 8 साल, 5 साल, 6 साल पहले उन्होंने कुछ मतलब गलत रवैया अपनाया था या कुछ गलत हरकत की थी किसी लड़की के साथ, और अब उनको आके जो है ना वो उस चीज़ की सज़ा मिल रही है कि उनकी नेशनलिटी उनके बैड बिहेवियर की वजह से रिजेक्ट कर दी गई है। एक और चीज़ बहुत अहम है, हम अपने जो हमसाए हैं या हम जिस डेरे पे रहते हैं उन सब के साथ अगर हमारा कुछ भी नहीं जाएगा, अगर आपस में हमारी नाराज़गी, हर वक्त बंदा मतलब चिड़चिड़ापन का शिकार रहेगा, अगर हम कोशिश करके अपने जो हम जिनके साथ हम रहते हैं उनके साथ अच्छे ताल्लुकात रखेंगे, अपने हमसायों को तंग नहीं करेंगे, बिना जो टाइम लिमिट है रात 10 बजे के बाद शोर शराबा नहीं करेंगे, तो वो भी अपने घर में खुश रहेंगे, आप भी अपने घर में खुश रहेंगे, और ये बहुत सारी परेशानियों से आपको ये चीज़ भी बचाएगी। उसके बाद लैंग्वेज का भी मैंने आपको कह दिया। नेक्स्ट नंबर पे आ जाता है, कोशिश करें लाइसेंस जितना जल्दी हो सके। पहले जो आपके काम है उनमें से एक काम है लैंग्वेज, और लैंग्वेज के साथ लाइसेंस की तैयारी करें। ख़ुद आप तैयारी कर सकते हैं, यूट्यूब पे बहुत सारा मवाद पड़ा हुआ है जिसके साथ आप बिना फ़ीस के, अगर अभी आप फ़ीस नहीं दे सकते तो बिना फ़ीस के आप जो है ना वो लाइसेंस की तैयारी कर सकते हैं। इंग्लिश में भी आपको मटेरियल मिल जाएगा, स्पेनिश में भी मिल जाएगा, जिस लैंग्वेज में आप करना चाहते हैं वो आप करें। अगर स्कूल जा सकते हैं तो बहुत सारे पाकिस्तानियों के अपने स्कूल हैं, वहाँ जाके लाइसेंस की तैयारी करें और अपना लाइसेंस हासिल करें। और अब मैं काम के हवाले से कुछ कॉन्सेप्ट्स आपके साथ जो है ना वो शेयर करूंगा, क्योंकि लैंग्वेज से भी हर चीज़ तभी होती है जब हमारे पास काम होता है, हमारे पास कोई मतलब
ہماری گھر کی اکانومی اچھی ہوتی ہے تبھی میں لینگویج پہ بھی فوکس کر سکتا ہوں، تبھی میں لائسنس کی فیس بھی دے سکتا ہوں، تبھی میں اپنی مطلب لائف سٹائل اپنا ٹھیک رکھ سکتا ہوں۔ تو اس حوالے سے کچھ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور ان میں سب سے پہلے یہ ہے کہ جب بھی آپ کو اسپیشلی طور پہ امیگریشن والے بھائی، جب آپ کو وہ لیٹر ملتا ہے کام کی ٹیمپرری اجازت ملتی ہے، بے شک ابھی تک آپ کے پیپر پاس نہیں ہوتے، اس پیپر کے ساتھ آپ کیونکہ سیکورٹات کا نمبر بھی آپ کے پاس ہوتا ہے، تو اگر آپ کو کام تو مل گیا، اگر کام پہ لگ گئے پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اگر آپ کو کام نہیں مل رہا، آپ کے پاس کام نہیں ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے قریب ترین گوگل سے سرچ آپ کر سکتے ہیں، سیپیک آفس ڈھونڈنا ہے جو آپ کے قریب ہے، وہاں جا کے دیماندانتے دیمپلیو میں اپنا نام لکھوانا ہے۔ یہ 2-3 ذریعے سے آپ کا فائدہ کرے گا۔ نمبر 1 فائدہ آپ کا اس کا یہ ہوتا ہے کہ یہ چیز اتنی میں یہاں پہ اتنا پازیٹیو نہیں ہوں، لیکن ہو سکتا ہے مجھے ایک بار ملا ہے، سیپے میں نام لکھوانے کی وجہ سے مجھے کام ملا ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ اس کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں، لیکن وہاں نام لکھوانے سے دیماندانتے دیمپلیو کا مطلب یہ ہے کہ میں کام ڈیمانڈ کر رہا ہوں، مجھے کام کی ضرورت ہے، تو کام کے بھی چانسز ہیں بے شک بہت کم۔ نمبر 2 سیپے میں اگر دیماندانتے دیمپلیو آپ کا نام لکھا ہوا ہے تو وہاں فری کورسز ہوتے ہیں، وہ آپ جو بھی مطلب ان سے جا کے آپ پوچھ سکتے ہیں، میں کام پہ نہیں ہوں، دیماندانتے دیمپلیو پہ ہوں، تو مجھے کوئی کام کوئی کورس جو آپ کرواتے ہیں وہ کروا دیں، ٹھیک ہے، وہ آپ سرچ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ تیسرا اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ نے اپنا کارڈ رینیو کروانا ہوتا ہے تو آپ کو پتہ ہے پہلا کارڈ رینیو کروانے کے لیے 6 ماہ کا آپ کا کنٹیکٹ چلا ہوا ہو، التا چلا ہو، تب آپ کا رینیو ہوتا ہے۔ لیکن اب کچھ جو آسانیاں پیدا کی گئی ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ اگر آپ 6 ماہ تک نہیں پہنچ سکے لیکن آپ پروو کر سکتے ہیں کہ میں دیماندانتے دیمپلیو پہ تھا، اتنا عرصہ میں رہا ہوں، میں کام کی تلاش میں تھا، تو یہ بھی ایک پاسبلٹی ہوگی جس کے ساتھ آپ کا جو ہے نا وہ کارڈ بنا 6 ماہ تک پہنچے رینیو ہونے کے چانسز ہیں، بلکہ باقاعدہ طور پہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کا اس بیس پہ بھی رینیو ہو جائے گا۔ سیپے میں نام لکھوانے کے ساتھ ساتھ ایک اور طریقہ کام ڈھونڈنے کا ہے جو امپریساس de trabajo temporal ہیں، اسپینش میں ان کو ETT بھی کہتے ہیں، امپریساس de trabajo temporal۔ یہاں پہ میں نے ایک لسٹ لگائی ہے جو اسپین کے اہم ترین ہے، لیکن زیادہ افیکٹو یہ ہوگا کہ آپ لکھیں ETT اور اپنے شہر کا نام لکھیں، یا زیادہ امپورٹنٹ آپ کے شہر میں جو ہوں گی ان میں آپ جو ہے نا ان کی آن لائن ہی آپ نے کرنا ہے، کہیں جانا بھی نہیں، ان کی ویب سائٹ میں انٹر ہو کے اپنا سارا اکاؤنٹ بنائیں، ساری اپنا ڈیٹا وہاں پہ لکھیں۔ ایک تو وہاں سے آپ کو آپ کا CV باقاعدہ طور پہ آپ پرنٹ کر سکیں گے جو ان ویب سائٹس پہ بنے گا، اور دوسرا وہاں پہ آپ کا نام بھی لکھ جائے گا۔ بہت سارے لوگ آپ کو کہیں گے اس کا فائدہ نہیں ہے، یہ بلاتے نہیں ہیں، بہت سارے لوگوں کو میں پرسنلی جانتا ہوں، ان ETTs کے ذریعے ان کو اپنا پہلا کام بھی جو ہے نا وہ ملا تھا۔ تو اس وجہ سے ADECO، ایولین، مان پاور، ریمان، فاسٹر، انندا، یہ جتنے بھی آپ کو یہ تصویر میں نظر آ رہے ہیں، یا ADECO، آپ ان کی ویب سائٹس پہ جائیں، کوئی آپ کا ٹائم جو ہے نا وہ اتنا ویسٹ نہیں ہوگا، اپنے اکاؤنٹس بنائیں اور اپنا وہاں پہ CV تیار کریں، وہ اس کو آپ ویسے پرنٹ کر کے بھی کہیں یوز کر سکتے ہیں، اور وہاں پہ بھی آپ اپنا سارا ڈیٹا دیں گے تو وہ آپ کو انشاءاللہ لازمی کوئی نہ کوئی امپریسا آپ کو اپنے کام کے لیے جو وہاں پہ کام ہوں گے باقاعدہ آپ کو پتہ چل جائے گا جب آپ داخل ہوں گے اپلائی کیسے کرنا ہے کام کے لیے ایٹسیٹرا، تو وہ آپ کریں، اور انشاءاللہ یہ ایک اور طریقہ ہے یہاں پہ کام ڈھونڈنے کا۔ انفو جابس، انڈیز، LinkedIn، یہ پیجز تو آپ کو پہلے سے ہی پتہ ہوں گے، تو ان کے علاوہ یہ بھی ایک آپشن ہے آپ جس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اینڈ پہ اگر آپ اپنا کام سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی میں کچھ جو میں نے یہاں پہ آبزرور کیا ہے تو میں کچھ آئیڈیاز آپ کو دوں گا، اگر آپ کو فیوچر میں بے شک وہ یوز کر سکیں، بے شک ابھی آپ کرنا چاہتے ہیں اپنا کام، اگر آپ سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس میں گاڑیاں دھونے والا، اگر آپ کے پاس کوئی باقاعدہ طور پہ فارمیشن نہیں ہے، کوئی باقاعدہ آپ کے پاس ہنر نہیں ہے، تو اگر آپ نے سیکھنا ہے یا اپنا کام کرنا ہے تو ان میں گاڑیاں دھونے والا جو کام ہے لوادیرو، اس کی یہاں پہ ابھی تک بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے، جو میں نے دیکھا ہے ہر جگہ پہ جو ہے نا وہ بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے اس کی، اور وہ آپ اپنا کام کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ موبائل ریپیئرنگ کے کام کی بھی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے، اور پیلوکیرو جو ہیئر ڈریسر ہوتا ہے یہ بھی ایک، اس میں اگر آپ یہ کام سیکھ لیتے ہیں تو بہت زیادہ کام ہے اس کا، اور اس میں آپ کو ان پٹ بھی اتنا جو ہے نا وہ زیادہ نہیں لگانے کی ضرورت، کوئی اتنا زیادہ خرچہ بھی نہیں ہے، اور آپ کا بہت اچھا جو ہے نا یہ کام چل سکتا ہے اگر آپ کرنا چاہتے ہیں اور سیکھنا چاہتے ہیں۔ اور اینڈ پہ اوبرا کا جو کام ہے، البانیلس، کوئی بھی کام آپ مستری کا کوئی بھی کام سیکھ لیں اس وقت اسپین میں، اس کی بھی بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے۔ اللہ تعالیٰ سب بھائیوں کو کامیاب کرے، اور باقی سب سے گزارش ہے جو چیزیں میں مینشن نہیں کر سکا، میرے ذہن میں نہیں ہے، وہ ایڈ کریں تاکہ کسی نہ کسی کا کسی بہانے سے فائدہ ہو جائے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا ریوارڈ ضرور دے گا۔ اللہ حافظ۔